إن الله وملائكته يصلون على النبي والذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، وبه نستعين وهو خير ومعين، والعاقبة للمتقين والجنة للموحدين والنار للعاصين. وصلى الله على رسوله الكريم حبيبنا للعالمين العبد المرتضى والنبي المجتبى والرسول المصطفى سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا ومولانا بالقاسم محمد. الذين أنذر الله عنه رجسا تطهيرا اللهم صل على محمد وعلى رحمة الله على محبيهم واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين إلى قيام يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك حجة ابن حسن صلواتك عليه وعلى آله ترتیب بار فرمایا ہے.
پہلے ایک حدیث آپ کی خدمت عرض کر دوں. حضور پاک نے فرمایا ہے کہ من ارا اللہ بن خیر طلب فی قلبه حب الحسین. غور فرمائیے گا, ماجنتے پر ہوا کی زبان مطالعہ سے یہ جملہ تعریف ہوا ہے کہ خدا جس کے ساتھ خیر کا ارادہ کر لیتا ہے طلب فی قلبه حب الحسین, اس کے دل میں حسین کی محبت کو لاتا ہے. آپ کا یہاں پر شہلا پڑھانا عشق ہے باب اللہ حسین علیہ السلام, اس بات کی دلیل ہے کہ خدا نے آپ کے ساتھ خیر کا ارادہ کر دیا. اگر خیر کیا ہوگا تو اس بخش میں نہ بلایا ہوگا. اب آپ کے ساتھ حسین علیہ السلام کا معاملہ, حضرت آیت اللہ عثمان کا ولید خراسانی ایک بڑا مشہور جملہ ہے کہ حسین بن علی کی حقیقی معرفت عام انسانوں تو گجا انبیاء کے بس سے بھی باہر ہے, سوائے ذات سرکار کے مرتبت کے کوئی نبی بھی کمال کہوں سمجھ ہی نہیں سکتا کہ حسین کیا ہے, ناممکن ہے. ایک بہرے بے کرا ہے اور آپ اپنے اپنے ذرف کے مطابق اس سمندر سے کچھ بھی حاصل کر لیتے ہیں. یہ مجالس امام حسین علیہ السلام اسی کا ایک ذریعہ ہے. آپ کا فرش پر آ کر بیٹھ جانا, بس یہی سیدہ کونین نے اپنے دفتر کے نام لکھ لیا ہے. تو گویا ہمارے مجلس سے وہ حاصل ہو چکا ہے. اصل مجلس آخر کا جو مسائل ہوتی ہے یہ تو پھر صدقہ ہے امام حسین علیہ السلام کا کہ جو کچھ بیان ہونے پر ہے. آیات کا ترجمہ یہ ہے کہ مرد جل بخرہ ہی رہتا کی جان, یہ سورہ رحمان کی آیت نمبر 19 سے مسلسل ہے کہ ہم نے دو سمندروں کو ایسے ملا دیا کہ وہ ملاقات کر رہے ہیں. یخرج منہما اللؤلؤ والمرجان, مرد جل بخرہ ہی رہتا کی جان بینہما برزخ لا یبغیان, وہ دو سمندر آپس میں ملاقات کر رہے ہیں لیکن ان کے درمیان ایک برزخ ہے, ایک حد فاصل ہے کہ دونوں ایک دوسرے سے تجاوز نہیں کر سکتے. تب یہ اعلیٰ ہے رب کا سوان تو تم دونوں اپنے رب کی کون سی نعمتوں کو جڑتا ہو. ترجمہ اس سے یہی تب یہ اعلیٰ ہے رب کے تمہاں بسیاں کا سلا ہے تم دونوں اپنے رب کی کون سی نعمتوں کو جڑتا ہو. لیکن قرآن میں ایک ظاہر ہے اس کا اور اس کے بعد باطن ہے تو پھر اور باطن ہے اور 70 رکون ہے. تو جو ظاہر ہے وہ ہے ترجمہ اور تفسیر اور جو باطن ہے وہ ہے تعلیم, جس کے لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کہا وَمَا يَعْلَمُ تَعْلِيلَهُ إِلَّا اللَّهُ وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ. قرآن کی تعلیم تو جانتا ہی نہیں سوائے اللہ کے اور لوگوں کے لیے جن کے سینوں میں علم حاصل ہو چکا ہے. تو یہ اللہ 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 الل
میرے انداز میں بتایا کم سے کم 9 سال بعد آپ کی خدمت میں اس پروگرام پر حاضر ہوا ہوں. اس کا بھی شکریہ ہے مولانا رضوان علی صاحب, وہ ہمارے قوم کے ساتھی ہیں, ہم کلاسی ہیں, موبائسی ہیں, ان کی محبت مجھے یہاں پر بھیج چاہیے. اور تو چند لمحوں کی گفتگو ہے ابھی محترم بزرگ کا نارا کہتے ہوئے آپ سب نے کہا جی دیکھیں مولانا علی کا نام لینے کا بھی پروٹوکول ہے, اس کے بھی کچھ آداب, اس کا بھی طریقہ ہے. اب علی کا نام تو ویسے لے لیجیے جس طرح سے بھی تو ثواب تو ہے جو علی کی بات ہے, لیکن اگر وہ خاص انداز پہ لے لیں ایک ایسے سنر آئے تھے ان سے پوچھا گیا کہ آپ سننی ہیں تو 100%, کبھی بھی علی علی کرتے ہیں تو 100%. علی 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 علی
اللہ جاتا ہے فوراً.
کو نشان دیتا ہے، سبھی چہروں کو نشان دیتا ہے، نور مومن کو منافق کو دعا دیتا ہے. اور 10 مہینوں سے زیادہ نہیں رہتے تب اللہ اللہ
نیٹ پہ بھی جاری کہاں جاتا کہ وہاں جاری. اگر یزید کو لعنت بھیج کر آپ نکل جائیں تو یہ یزید کو لعنت بھیج کر آپ نے اچھا کام کیا, لیکن ایسے تو شرافت سے جائیں گے. یزید کو جو لائے تھے ان کے بارے میں بات کرو. میں زیادہ تر عاشورا میں بھی ان پر بات دیتا ہوں کہ جنہوں نے ظلم کی بنیاد رکھی تھی. تو باقی ہے کہ یعنی حسین اور یزید انڈیویجل شخصیت کو نہیں, حسین کے ایک نظام کا نام ہے, یزید بھی جو کی سسٹم تھا. تو یزید کو لانا چاہتے نکل جائیں گے آپ آسانی سے, ہم چھوڑیں گے نہیں. آپ یزید سے اوپر کیا آتا تھا یہ تو ہوتا ہوں. اتلانٹک اوشن پیسیفک اوشن گلف آف الاسکا کے پاس جا کر آپ
आपको तस्वीरें मिल जाएंगी, दो अलग अलग तरह के समंदर है, रंग अलग है, दोनों की डेंसिटी अलग है, दोनों का टेस्ट अलग है, दरमियान में मिलते नहीं है, साथ मिल रहे हैं लेकिन उबूर नहीं करते हैं, मिक्स नहीं होते, उबूर नहीं करते, ठीक है। साहिब जिन वह से बातें कर लूंगा और तमाम की हदीस पढ़ो, और आप वह जिन्होंने सईदा को जुर्म किया था, यहाँ पर अल्लाह बार बार उनसे कह रहा है कि तुम दोनों किस चीज में जुट जाओ, और आगे फरमाया कि नबूवत मोहम्मद ने हमने मिलाया है तड़ी, क्या मोहम्मद की नबूवत को जुट जाओगे या अली की मिलाया को जुट जाओगे, ये हदीस है। یہی کرشمہ ہے سچ کا واسطہ
یہی کرامت ہے کربلا کی. ختم کرو بات کو, میں اچھے سے کہہ رہا ہوں لیکن بات بدل بہت ہے. یہی کرشما ہے سچ کا واسطہ, یہی کرامت ہے کربلا کی کہ شہید کر کے یزید فانی, شہید ہو کر حسین باقی. کیا کہتا تھا
قرآن میں کچھ سورہ ایسے تو ایک قسم سے شروع ہوتے ہیں، سورہ والعصر ایک قسم، والعصر اتنا جزا ہے نہیں، کچھ سورہ ایسے تو دو قسم سے شروع ہوتے ہیں، والضحا واللیل اذا سجا، دن کی روشنی کی قسم رات کی قسم جب پہنچا جائے، کچھ سورہ ایسے تو تین قسم سے شروع ہوتے ہیں، سن لیجیے، والعادیات ضبحا فالموریات قدحا فالمغیرات صبحا فاصبح بما قضى وصبح بما قضى، یہ تین قسمیں اللہ نے کہیں پتہ کس کی کہیں، یہ علی کی سواری کی قسم کا سبب ہے، تفصیل لے لیں کہ بڑا آج یاد ہے زمان کو بھی گھوڑوں کی قسم اس کو کیوں بھنگا کرتے ہیں، اور وہ یہ رات اسو ان پاسا کرے جب وہ دوڑتے ہیں تیز رفتاری سے تو ان کی دانتوں سے چنگاریاں نکلتی ہیں، اور بل وہ یہ رات اسو ان سو کے وقت دشمن پر حملہ کرتے ہیں، غزوہ احد سلاسل میں علی نے بلال کے رسولوں کے اوپر حملہ کیا تھا، نماز پڑھا رہے تھے، الحمد کے بعد یہ سورہ حضور نے پڑھنا شروع کیا، صاحب نے کہا میں تیار سورہ تھا نماز کے بعد، کہ یہ کون سا سورہ ہم نے تو آج تک سنا نہیں، اس کے علاوہ کہا جبرائیل ابھی ابھی نازل ہوئے تھے، عبداللہ کہنے لگا میں بات پہنچ گئے جہاں جاتا ہوں، یہ میرے خیال میں شاید سب سے زیادہ امپورٹنٹ بات ہے جو کہنے لگا، جہاں تک باہر آواز آ رہی ہے شاید نہ معلوم بن پاؤں گے، بھائی اس طرح معلوم کرو جس سے مانتا ہے مان لو، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن کم سے کم علی کے مقابل میں کسی کو نہ لے کر آؤ، مجھے بتائیے علی نے صبح میں حملہ کیا، اللہ نے کہا کہ سڑک پر دوڑتے ہوئے گھوڑوں کی پسند میں سو کے وہ حملہ کرتے ہیں، کتابوں سے چنگاریں نکلتی ہیں، مجھے کوئی بھی آگے بزرگ بتا دے اللہ نے صدر اسلام کی کسی بڑی ہستی کی مران میں قسم کھائی ہے، اللہ نے کسی کے نام لے کے قسم کھائی ہو یا کسی کا ذکر کر کے قسم کھائی ہو، اللہ کی قسم ہے قرآن میں، حضور کی قسم ہے قرآن میں، اور کسی ہستی کی قسم ہے قرآن میں، علی گھوڑے پہ بیٹھے ہوئے علی کی سواری کی قسم ہے، اور میرے بھائی اللہ نے جسے علی کے گھوڑے کے قدموں کے برابر نہیں سمجھا، برابر جسے مانتا ہے مان لو، مجھے فرق نہیں پڑتا، لیکن مقابلے میں کیا کر رہا ہے، علی کے مقابلے میں کسی کے علی کے مقابلے نہیں، کسی کو ماننا ہے مان لیجیے، لیکن حسن کے مقابلے میں کسی کو نہ لے کر آؤ، جسے ماننا ہے مان لو، لیکن اہل بیت کے مقابلے، سبحان اللہ، تو جسے ماننا ہے مان لو،
سکتا ہوں لیکن اہل بیت کے مقابل پہ بھی جسم بنانا چاہیے کسی کے اوقات نہیں. اب نام علی کے مقابلے میں بھی بنا دیا چل نہیں سکے بہت زیادہ لیکن بنایا تو تھا مقابلے بنا دی کیا ضرورت ہے. اور کرتے نصیب کی بات ہے کہ کوئی علی سے مدد مانگے کوئی اور سے مدد مانگے کیونکہ میں الرٹ کر دوں ان لوگوں کو تو میں الرٹ کر دوں میں کہ بھاگا مقابلے سے جو میدان چھوڑ کر اس کا خدا کے شیر نے پیچھا نہیں کیا. تم ان پہ کر رہے ہو بھروسہ کمال ہے تم ان پہ کر رہے ہو بھروسہ کمال ہے جن پہ کبھی نبی نے بھروسہ نہیں کیا. لوگ واقف ہوتے تو
फोन करके बताते हैं और साहब मेरे भाई ने ये कर दिया, बहन ने ये क्या विरासत, यानी माल का एक दूसरे का माल कर जाते हैं। जब बात होती है रिस्क पार्ट हो तो इसका मतलब ये नहीं कि कोई शराब का रिश्ता हो, सूद ना खाता हो, वरना शराब तो नहीं बेचते, सूद तो नहीं खाता, रहता मतलब हमारा रिस्क पार्ट है, बहुत अच्छी बात है। तो मैंने इनको विरासत में हम दे रहे हैं, बेटी को जो शरीर हाथी को दे रहे हैं, और बात ये तो बीवी को जो दाइश शरीर हमने महल है वो दिया हुआ है, क्या वो असर नहीं बैठे? हदीस है या शरीफ है ना, मुरूबत आते इसमें किसी की तकल्लुफ से, किसी की मुरूबत से, किसी की पोजीशन से फायदा उठाकर को मार ले लेना जायज नहीं। मसलन अभी मजलिस के इख्तिताम पर आप आए हाथ मिलाने के लिए, मैं कह रहा हूँ दिलवा का एक चीफर था, दिलवा का जी मैं बहुत अच्छा लग रहा था, मुझे तो रजा ले रहा हूँ, अभी थोड़ी मोहब्बत से माशा सब बता करते हैं, मैं मिसाल दे रहा हूँ, मैंने किसी से कहा था पैर बड़ा अच्छा लग रहा है, अब वो मुझे में सोचा है यार मौलाना ने सबके सामने मांग लिया मना कैसे किया, तो मुझे देने पड़ेगा। अब मुझे पता है कि आप वैसे शायद देने पर राजी ना हो, लेकिन आपकी पोजिशन का फायदा होगा, किसी की मुरूबत से फायदा उठा। अब मैं कहता हूँ उन्होंने खून किया था मुझे, तो ये तो मेरे हालात के ना ना मैंने अपनी पोजीशन का फायदा उठा लिया, तो ये तो मेरे हालात के ना ना मैंने अपनी पोजीशन का फायदा उठा लिया। कितने घर में मस्तूरात के साथ मैंने माफ किया है, क्योंकि पोजीशन ही ऐसी क्या नहीं है, माफ ना करेंगे तो घर में कुछ हो जाए। ये देख लीजिएगा कि या तो मुसादत कर लीजिएगा, माफ करवा रहा है ना लोगों को, अपने इख्तियार से फायदा उठाए मुझे माफ नहीं हो सकती, नजरें बढ़ गए नजरें बढ़ गए भाई, ये बात इसी तरह नफ्स उसका पार होगा ये सारे पार करता
लेकिन है कि आपके शहर की कहानी सुना रहा हूँ, औरत सुना रहा हूँ, इमाम भूल कर रहा था सर मिर्जा नबी की नजर सुनाओ बस खुशी वाला बन जाओ मिर्जा नबी की नजर मीरा जी से बड़ा और ये याद रखना कि ये सब कुछ भी कबूल नहीं है
اگر علی کی ولایت دل میں ہے. گواہ ہے دوست پیغمبر پہ بھی علی، گواہ ہے دوست پیغمبر پہ بھی علی،
حضرت کشن رسول کے بستر پہ بھی ملا کے ساتھ حضرت کشن رسول کے بستر پہ بھی جنت علی کے مل کے کوثر پہ بھی اور جو علی ملیں گے نا دامن بچائیے میں مسئلہ علی سے ہے تو دامن بچائیے سامنے موجود ہو جس سے باپ کی بھاوا ناش ہو رہی ہو
اور جملہ کہوں دل پہ چوٹ لگے گی لیکن اخبر لے جاؤ اس کے لیے وہ موجود ہو جس کے سامنے ظالموں نے ظاہر کی چادر چھڑ لی ہے. تعلق کے لیے کہنا واجب ہو گیا مجھے شبیہ تعلق سے جاتے ہوئے کر یا تھا اور جتنا کا پہلا جنازہ تھا کہ جو تعلق
پیشان سے اٹھاتا ہے. سارا مدینہ سجاد کے جنازے میں شریک تھا. یہ بیمار کے گرنے کا اثر تھا. لیکن تشاہ جوابی لکھتے حضرت اللہ کا بہو جب تابوت سے سجاد نے ازاداروں کو